السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربنا وآتنا ما وعدتنا علی رسلک ولا تخزنا یوم القیامة انک لا تخلف المیعاد. ترجمہ: اور اے ہمارے پروردگار، ہمیں وہ کچھ بھی عطا فرمائے جس کا وعدہ آپ نے اپنے پیغمبروں کے ذریعے ہم سے کیا ہے، اور ہمیں قیامت کے دن رسوا نہ کیجئے. یقیناً آپ وعدے کی کبھی خلاف ورزی نہیں کیا کرتے. میرے چینل کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے. جزاک اللہ.